أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا، وبذي القربى واليتامى والمساكين. وقال عز وجل في مقام آخر: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں ایک اور حق جس کا ذکر میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں، وہ ہے یتیموں کے حقوق. اولاد کے حقوق کے سلسلے میں یتیم کون ہیں، یتیم کی کفالت اور یتیم کے مال کے تعلق سے چند احکام و مسائل، یہ تفصیلی گفتگو جو ہے میں نے اولاد کے حقوق کے سلسلے میں جو ہے کیا تھا. یہاں صرف یتیموں کے جو بنیادی حقوق ہیں اس کا میں ذکر کروں گا آج کے اس درس میں. یتیم معاشرے کا وہ کمزور فرد ہیں جو امیر ہو یا غریب ہوں، ہر حال میں اپنی پرورش، اپنی پرداخت اور تعلیم و تربیت کے لیے جو ہے خاندان، رشتہ دار اور معاشرے کے دوسرے افراد کی توجہ، ان کی خیرخواہی اور ان کے رحم و کرم کا محتاج ہوتا ہے. اور یتیم، جیسا کہ علماء نے کہا کہ یتیم اس بچے کو یا اس بچی کو کہا جاتا ہے کہ بالغ ہونے سے پہلے جس کے والد کا انتقال ہو گیا، بالغ ہونے سے پہلے جس کے والد کا انتقال ہو جائے اس کو یتیم کہا جاتا ہے. تو یتیموں کے سلسلے میں اللہ رب العالمین نے جہاں بہت سارے حقوق بتائے ہیں، وہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اور خود قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے چند اہم احکام جو ہے یتیموں کے تعلق سے اور ان کے حقوق کے تعلق سے بہت ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتائی. تو یتیموں کا سب سے بڑا حق یہ ہے کہ ان کے ساتھ ہم حسن سلوک سے پیش آئیں. قرآن مجید میں سورہ نساء آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنا حق ذکر کیا، والدین کا ذکر، رشتہ داروں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یتیموں کا ذکر کیا. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی، اللہ نے کہا: وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى. اللہ نے کہا کہ اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرو، والدین کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ اور یتیموں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے جو ہے یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرنے، اچھا برتاؤ کرنے، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنے کا اللہ تعالیٰ نے جو ہے حکم دیا ہے. اسی طرح مکی زندگی میں اگر غور کریں، اللہ تعالیٰ نے جہاں بہت ساری اخلاقی امور پر ابھارا، وہیں پر یتیموں کے سلسلے میں ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنے اور سختی نہ کرنے پر اللہ تعالیٰ نے ابھارا. سورہ دہا میں اللہ تعالیٰ نے کہا: فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، کہ یتیم پر جو ہے بیجا سختی نہ کرو. سختی کرنے سے اللہ تعالیٰ نے یتیموں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا. اور اسی طرح احادیث کا اگر ہم مطالعہ کریں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں کے ساتھ، خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا بڑا احساس تھا اور صحابہ کی اسی طرح آپ نے تربیت کی، اور یتیموں کے سلسلے میں بہت زیادہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھارا ہے، اچھا معاملہ کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. حتیٰ کہ یتیم کے ساتھ حسن سلوک کو اتنی بڑی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نیکی قرار دیا کہ اگر بیوہ عورت اپنے خود اپنے یتیم بچوں کی پرورش بھی اگر کرتی ہیں تو اس پر جو ہے اس کو ثواب ملتا ہے. صحیح بخاری کی روایت، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہونے کے بعد انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا، ان کے پہلے شوہر ابو سلمہ سے جو اولاد تھی،
یتیم ہو گئی تھی. انہوں نے سوال کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر میں ابو سلمہ سے جو میرے بچے ہیں اگر میں ان کے ساتھ اچھا معاملہ کروں, حسن سلوک سے پیش آؤں, ان پر خرچ کروں تو کیا مجھے اس کا ثواب ملے گا؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ہاں تمہیں اس پر اجر و ثواب ملے گا. اسی طرح یتیموں کا ایک بنیادی حق یہ ہے کہ ان کے ساتھ مکمل خیرخواہی کی جائے, ہمدردی کے ساتھ ان سے پیش آ جائے. کیونکہ میں نے شروع میں بتایا کہ یتیم وہ کمزور طبقہ ہوتا ہے جو بچپن میں جو ہے اپنے باپ کے سائے سے جو ہے محروم ہوتا ہے. ایک والد اور سرپرست جس طرح بچے کی نگرانی کرتے ہیں اور ان کے سلسلے میں جو جذبات والدین کے ہوتے ہیں, ہر قسم کی خیرخواہی, ہر قسم کی جو ہے اچھائی اور ہر طریقے کا سکون, اطمینان اور آرام کی چیزیں جو ہیں پہنچانے کی پوری کوشش ماں باپ کرتے ہیں, تو ان تمام چیزوں سے یتیم بچے جو ہیں محروم ہوتے ہیں. تو ان کو ان کے ساتھ مکمل خیرخواہی کرنا اور اچھا سلوک ان کے ساتھ کرنے کے ساتھ ساتھ ہر اچھے جو ہے اچھے اخلاق سے جو ان کے ساتھ پیش آنا, یہ بہت بڑی نیکی ہیں, اجر و ثواب ہیں. اسی لیے دیکھیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو حدیث اس سلسلے مروی ہیں مسند احمد کی, ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اب شکایت کی, سخت دلی کی جو ہے شکایت کی کہ میرا دل سخت ہو گیا ہے تو میرا دل کیسے نرم ہو. اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا امسا راس الیتیم واتم المسکین, آپ نے کہا کہ یتیم کے سر پر جو ہیں اپنا ہاتھ پھیرا کرو اور غریب کو کھانا کھلاؤ. تو غور کریں اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بڑی اہمیت دی یتیم کے حقوق کے سلسلے میں, اس کے ساتھ رحمت و شفقت کا معاملہ کرنے میں, خیر خواہی کرنے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھارا اور اس کو دلوں کی سختی کے لیے علاج کا ذریعہ بتایا کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اگر کسی کا دل سخت ہو گیا ہے تو اس کو چاہیے کہ یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرے, اچھا معاملہ کرے, اس کے سر پر جو ہے شفقت برا ہاتھ جو ہے پھیرے. اس سے جہاں اس کو تسلی ملے گی, سکون ملے گی, اس کو دلی تسلی اور خوشی حاصل ہوگی کہ میرا کوئی خیرخواہ ہے دنیا میں جو ہے, میرا کوئی چاہنے والا ہے, مجھے میری خیرخواہی کرنے والا ہے. اسی طرح یتیموں کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کی کفالت, اور کفالت جو ہیں یتیموں کی کفالت کرنا, ان کی پرورش کرنا, یہ بہت بڑا جو ہے صبر والا کام ہے. کیونکہ یہ صرف چند دنوں یا مہینوں کا کام نہیں بلکہ کئی سالوں کا جو ہے یتیم کے بالغ ہونے تک, اگر چھوٹا بچہ ایک سال کا ہی مل گیا یا ایک سال سے پہلے بھی تو اس کے بالغ ہونے تک تقریباً 15 سال جو عمر بتائی گئی ہے اس سے پہلے بھی انسان بالغ ہو سکتا ہے, تو ایک لمبا عرصہ جو ہے کئی سال اس کے لیے درکار. تو ان سالوں میں جو ہیں اس کو سنبھالنا, اس کی پرورش کرنا, اس کی نگرانی, اس کے کھانے پینے کا معاملہ, اس کے صحت کا معاملہ, تعلیم و تربیت, بڑے جو ہیں مسائل ہوتے ہیں, بڑا جو ہے صبر والا کام ہے. اسی لیے اس عظیم نیکی پر, حتیٰ کہ دیکھیے خاص اپنی اولاد کو کوئی پالتا ہے, اس کی پرورش کرتا ہے, تو اتنی بڑا ثواب اس کو نہیں بتایا گیا. اپنی اولاد کو کھلانا یقیناً, اس کی پرورش کرنا, تعلیم و تربیت بہت بڑی نیکی ہے, اجر و ثواب. لیکن کہیں یہ نہیں کہا گیا کہ اگر ہم اپنی اولاد کی پرورش کرتے ہیں تو ان کو جو ہے جنت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت نصیب ہوگی, ایسی کوئی خوشخبری نہیں سنائے گی. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا جو ایمان پر اور نیک اعمال پر اس کا انتقال ہوگا, والدین سے اللہ تعالیٰ اولاد کو جو ہے ملائے گا, یا اولاد سے والدین کو اللہ ملائے گا اونچے مقام پر. لیکن کہیں یہ نہیں کہا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت ان کو نصیب ہوگی, بلکہ دیکھیے اس عمل پر, یتیم کی کفالت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی خوشخبری سنائی, انا وکافل الیتیم ہکذا فی الجنہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی درمیانی اور شہادت کی انگلی بالکل قریب کر کے کہا کہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والے جنت میں اس طرح قریب ہوں گے. اللہ اکبر, کتنا بڑا اجر و ثواب کا کام. اسی طرح یتیم کے ساتھ جو ہے جہاں احسان کرنے کا, حسن سلوک پر ابھارا ہے اسلام نے, وہیں پر ان کے ساتھ بد سلوکی کرنے سے منع کیا گیا. یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے, ان کی تحقیر نہ کی جائے. یتیم چاہے غریب ہو یا مالدار ہو, ہر حال میں جو ہیں اچھے برتاؤ کا وہ مستحق ہیں, اور ہر طریقے سے جو ہیں اس کے ساتھ نرمی سے پیش آیا جائے, اچھے اخلاق کا مظاہرہ اس کے ساتھ کیا جائے, تاکہ اس کو کبھی احساس نہ ہو کہ میرا کوئی خیرخواہ دنیا میں نہیں ہے, میرا کوئی چاہنے والا نہیں ہے, میرے لیے شفقت نرمی کرنے والا کوئی نہیں ہے, ایسے جذبات اس کے اندر نہ آنے پائیں. اس لیے سورہ زحام میں اللہ نے کہا فأما الیتیم فلا تقہر, اللہ نے کہا کہ یتیم پر سختی نہ کرو. اسی طرح جو لوگ قیامت کو جھٹلاتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کی ایک صفت بتائی کہ وہ لوگ ہیں جو یتیم کو دھکا دیتے ہیں. سورہ معون میں 30ویں پارے کی
صورت ہیں سورہ معون. اللہ نے کہا فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمِ کہ قیامت کو جھٹلانے والا وہی شخص ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے. اللہ اکبر. تو یہ برے لوگوں کی جو ہی صفت ہیں یتیموں کو دھکے دینا, یتیموں کے ساتھ بس سلوکی سے پیش آنا, یہ اچھے لوگوں کی صفات نہیں ہیں. تو یدعو الیتیم کی تفسیر میں علماء نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں. ایک معنی اس کا یہ بتایا گیا کہ یتیموں کا حق جو جائز حق ہے اس کو دینا چاہیے, اس کو اس میں ڈنڈی مارنا, اس کے حق کو چھین لینا, یہ بھی اس میں شامل ہیں. اسی طرح اگر وہ یتیم جو ہے کچھ مانگنے کے لیے آ جائے, کچھ رحم و کرم کا مطالبہ کریں, تو وہاں اس کو دھتکار دینا, یہ بھی جو ہے یدعو الیتیم کے معنی میں جو ہے شامل ہیں. اور اسی طرح یہ بھی کہا گیا کہ یتیم پر ظلم کرنا کسی بھی طریقے سے, اس کو گالی دے کر, بلا برا بھلا کہہ کر, لان تان کر کے, یا کسی بھی طریقے سے ظلم کی جو شکلیں ہیں وہ کسی بھی شکل سے جو ہے اس پر ظلم کرنا, یہ بھی بڑا گناہ ہے. اور غلط طریقے سے یتیم کا مال کھانا ظلم کر کے, اس سلسلے میں سخت وعید اللہ تعالیٰ نے سنائی. سورہ نساء میں اللہ نے کہا ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا. یقیناً جو لوگ ظلم کر کے یتیموں کا مال کھاتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ اپنے پیٹوں میں جو ہے جہنم کی آگ کو بھر رہے ہیں, اور ان قریب وہ جہنم میں داخل ہوں گے, دہکتی ہوئی آگ میں جو ہے داخل ہوں گے. سخت وعید اللہ تعالیٰ نے سنائی ہے. اسی طرح دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا, جس کے سورہ انعام 152 آیت نمبر 152 میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا کہ غلط نیت سے یتیم کے مال کے قریب جانے سے بھی اللہ نے جو ہے منع کیا. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. اللہ نے کہا یتیم کے مال کے قریب بھی مت جاؤ الا یہ کہ بھلے طریقے سے. اور خود صحابہ اکرام کی تربیت جو ہے شروع میں نے اشارہ کیا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے کی کہ صحابہ اکرام نے یتیموں کے ساتھ کیسا معاملہ کیا, بلکہ بعض صحابہ نے ذکر کیا اس بات کو کہ کھانے پینے کے معاملے میں, لباس کے معاملے میں, اپنی ہر تمام سہولتوں میں جو ہیں صحابہ نے یتیموں کو شریک کیا, ان کے حقوق ادا کیے, ان کے ساتھ اچھا معاملہ کیا. اس سلسلے میں بہت ساری جو ہے قربانیاں صحابہ اکرام نے دی, اور حتیٰ کہ ایسا ماحول تھا کہ ہر گھر میں جو ہے ایک یتیم بچہ پایا جاتا تھا. صحابہ نے اتنا جو ہے اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے, جن کو دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت کا شرف ملا, وہ چاہتے تھے کہ جنت میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ہمیں ملے, تو صحابہ نے ان تمام احکامات پر جو ہے عمل کیا. اور اس کے بعد بھی تاریخ گواہ ہیں, تاریخ شاہد ہیں کہ صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے تابعین, تبع تابعین, اور اس کے بعد بھی علماء ائمہ, اور آج بھی الحمدللہ اللہ کے نیک بندے موجود ہیں جو اللہ کے احکامات کو بجا لاتے ہیں, اور اپنے بچوں کی طرح ان کمزور یتیم بچوں کے ساتھ بھی جو ہے حسن سلوک کا معاملہ کرتے ہیں, ان کی سرپرستی کرتے ہیں, ان کی جو بھی ضرورت ہے, تعلیم کا مسئلہ ایک بنیادی حق جو ہے ان کی تعلیم کا مسئلہ ہے, اسی طرح اگر کوئی یتیم کی حفاظت کر رہا ہے, اس کی سرپرستی کر رہا ہے, اس کی کفالت کر رہا ہے, تو اس پر ذمہ داری بھی ہے اس کے مال کی حفاظت کی جائے, ناحق جو ہے اس کے مال کو نہ کھایا جائے, اس کی حفاظت ہو, اور بہتر ہے کہ انسان اس میں کچھ تجارت بھی کریں. جیسا کہ موطا کی ایک مشہور روایت ہے جس میں یہ کہا گیا, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف یہ منسوب ہیں, آپ نے کہا کہ یتیموں کے مال, اولیاء سے خطاب کیا کہ یتیموں کے مالوں میں تجارت کریں, تاکہ ہر سال اگر یتیم کے مال میں فرض زکوٰۃ واجب ہوتی اس کو ادا کرتے جائیں گے تو مال میں کمی آئے گی, اور اس کے اوپر جو بھی خرچ کرنا ہے اس سے کمی آئے گی. لہذا کوشش کریں سرپرست حضرات کہ یتیم کے مال میں کچھ تجارت بھی کریں تاکہ اس میں اضافہ ہو, اس کو فائدہ ہو آگے, یا کوئی ایسی چیز خرید کر اس کو رکھ دیں, اس کے نام پر زمین ہو یا کچھ بھی ایسی چیزیں جس کی قیمت جو ہے مستقبل میں بڑھنے والی ہیں, تاکہ اس کو فائدہ ہو. اور اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں اس بات کا بھی حکم دیا اور خاص طور سے رخصت دی ہیں کہ اگر یتیم کو پالنے والا, اس کی سرپرستی کرنے والا کچھ غریب ہیں, مالی اعتبار سے کمزور ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے رخصت بھی دی ہے کہ بھلے طریقے سے عرف کے مطابق جو ہے اس میں سے کچھ وہ کھا بھی سکتا ہے, لیکن جو مالدار ہیں اللہ نے کہا کہ وہ اس کے مال میں سے کچھ بھی نہ کھائیں. تو اس طرح یتیم کے سلسلے میں یہ بنیادی احکامات اور یہ جو ہے اہم تعلیمات, بہترین جو ہے تعلیمات ہمیں دی گئی ہیں. آخری میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں یہ جو کمزور طبقہ ہیں اس کی مکمل جو ہے رعایت کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے کی اور ان کی کفالت کی ذمہ داری جو ہم میں سے مستطیع ہیں اللہ تعالی ضرور جو ہے ان کو حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم تمام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت جنت الفردوس میں نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.